بسم الله الرحمن الرحیم. چوتھی حدیث پاک میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے جانور کو خوب پالا کرو، جب قربانی کرنے لگے تو بہتر ہے کہ تم اس پر ہاتھ رکھو، اس کی پیٹھ پہ ہاتھ پھیرو. یہ تمہاری سواری بنے گا نا، یہ جانور تمہاری پہچان تو ہو نا، اس کو موٹا تازہ کرو کہ قیامت کے دن یہی تمہاری پل صراط کی سواری بنے گی. آج ہم دکھلاوے کی قربانی ہو گئی ہے. میں نے جی اتنے لاکھ کی قربانی لی، نمائشیں ہو رہی ہیں، گھمایا جا رہا ہے، دکھایا جا رہا ہے، پھرایا جا رہا ہے بازاروں میں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کرنی ہے تو کس لیے؟ اللہ کی رضا کے لیے. کس لیے کرنی ہے؟